اور نہروں پر سواری، مچھلی کا شکار اور ٹھنڈے پانی میں ڈبکیاں، دریائے سوات سیاحوں کا من پسند پوائنٹ بن گیا۔ کھیلوں کی خبروں کے بعد آگے بڑھتے ہیں، سوات سے آپ کو خبر دیتے ہیں جہاں پر شہریوں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ، کم وولٹیج اور شدید گرمی کا توڑ نکال لیا ہے، اور وہ توڑ ہے کیا یہ ہمیں بتائیں گے شیرین زادہ۔ ملک بھر کی طرح سوات کے شہریوں کو بھی بجلی لوڈ شیڈنگ، کم وولٹیج کے مسائل اور شدید گرمی کا سامنا ہے، مگر شہریوں کی اکثریت اس صورتحال کا جوان مردی سے مقابلہ کرتی نظر آتی ہے۔ شہریوں کی اکثریت کا آج کل رخ ہے دریائے سوات کی جانب، جہاں وہ نہ صرف ٹنڈے پانی سے لطف اندوز ہوتے ہیں بلکہ دریا کے موجوں پر سواری کرتے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ دریا میں نہانے کے لیے ٹیوب کا استعمال بہت بڑھ چکا ہے۔ گھر میں رکھنا اور بیٹھنا جو ہے نا بہت مشکل ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا ہم لوگ ادھر آ کے نہانے کے لیے کہ تھوڑا ٹھنڈا ہو کے۔ بہت مشکل، بہت گرمی ہے ادھر، لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ 3-4 گھنٹے یہاں گزار کے نا روزہ صحیح گزر جاتا ہے۔ گرمی بگانے، روزوں میں پرلطف اور ٹھنڈا وقت گزارنے کے لیے دریائے سوات نوجوانوں کا پسندیدہ مقام بن چکا ہے۔ ان میں کچھ ٹیر، ٹیوب اور لکڑی سے کشتی بنا کر دن بھر مچھلیوں کا شکار بھی کرتے ہیں۔ منچلے جہاں دن بھر دریا میں نہاتے اور ڈبکیاں لگاتے رہتے ہیں، تو وہیں کچھ دریا کے کنارے بیٹھ کر پانی کے لہروں اور ٹھنڈی ہواؤں کا لطف اٹھاتے ہیں۔ گرمیوں میں دریائے سوات میں نہانا ویسے کافی اچھا لگتا ہے، لیکن اگر آپ کے پاس ٹیوب ہو اور دریائے سوات کے ٹھنڈے ڈار پانی، تو پھر گرمی کا کوئی پتہ نہیں لگتا۔ شیرین زادہ، ایکسپریس نیوز، کانجو، سوات۔ عید کی آمد سے پہلے ہی ڈیزائنرز نے لانچ کر دی ہے عید کلیکشن، اور اس عید پر ڈیزائنرز آپ کے لیے کیا لائے ہیں اور آپ کو کیا پہنانا چاہتے ہیں، یہ ہمیں بتا رہی ہیں لاہور سے مریم رفیع۔